And let me count 1, 2, 3, 4. दुनिया में 1 से 4 गिनने तक एक आदमी की डेथ हो जाती है because of smog and because of air pollution. If we are living in Lahore, अगर हम लाहौर में रह रहे हैं तो हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी 7 साल कम हो जाती है। दुनिया में 8.1 मिलियन लोगों की डेथ्स होती हैं बिकॉज ऑफ एयर पोल्यूशन और इसकी वजह से जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। आवाम को बताइएगा कि क्या आगे इकदाम जो किए जा रहे हैं और कौन से लोगों को बचना चाहिए उनसे। देखिए, जो आपकी गाड़ियाँ गलत हैं, जिनमें धुआं आ रहा है, जो ज़्यादा शोर पैदा कर रही हैं, वो माहौलियाती आलूदगी पैदा कर रही हैं, उनके ख़िलाफ़ ट्रैफिक पुलिस जो है वो चालान भी करेगी, जुर्माना भी करेगी और उन्हें उस वक्त तक पाबंद करेगी जब तक वो दुरुस्त हालत में नहीं आ जाती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद फ़ारूक और आप देख रहे हैं सोच न्यूज़। दोस्तों, आज हम मौजूद हैं सिटी ट्रैफिक पुलिस के दफ्तर में, जहां पर एक अवेयरनेस कैंपेन का अहतमाम किया गया है। स्मोक के हवाले से, इसके नुकसानात के हवाले से आवाम को एक मैसेज दिया जा रहा है। एक सिंबॉलिक वॉक की जा रही है, जिस वॉक में ये आवाम को एक पैगाम दिया जाएगा कि इस स्मोक का जो नुकसान है वो क्या है और इससे अपने आप को किस तरह बचाया जा सकता है। इसी हवाले से हम मुख्तलिफ जो अफसरान हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे और इस तरह दीगर जो यहाँ पर NGOs वगैरह हैं जो इनके साथ कोलैबोरेट कर रही हैं और वो यहाँ पर अपना किरदार अदा कर रही हैं, उनके साथ भी हम बात करेंगे और इंशाल्लाह हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसके क्या नुकसानात हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है। मेरे साथ वेरिक्स फार्मास्यूटिकल कंपनी के जो ब्रांड मैनेजर हैं वो मौजूद हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे कि ये जो वॉक कर रहे हैं स्मोक अवेयरनेस के हवाले से, ये क्या चीज़ है और इसके हवाले से हमें कुछ डिटेल बताएं। सर, क्या चीज़ है ये और इसके हवाले से आवाम को क्या बताना चाह रहे हैं आप? बेसिकली जी, पाकिस्तान में इस वक्त बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन उनमें से जो टॉप ऑफ द लाइन कुछ मसाइल हैं उनमें एक स्मॉग भी है। स्मॉग पाकिस्तान में अगर आप रहते हैं तो आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी 3.9 ईयर्स कम हो जाती है ड्यू टू दिस एयर पोल्यूशन। और स्मॉग भी एक एयर पोल्यूशन की ही टाइप है जो कि मोर फेटल और मोर डेंजरस है और इसके बहुत सारे हैज़र्ड्स हैं। इसके शॉर्ट टर्म में तो नुकसानात ये हैं कि गला ख़राब, आंखों में मसला, लंग्स के प्रॉब्लम, सांस की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसके बहुत सारे मसले हैं जिससे आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम हो जाती है, जो कोई डाटा मैंने आपके साथ शेयर भी किया है। पाकिस्तान के बहुत सारे शहर जो हैं इस वक्त दुनिया के मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज़ ऑफ द वर्ल्ड में आते हैं। तो हमने ये वॉक रावलपिंडी में सिटी पुलिस, जो ट्रैफिक पुलिस है, उनके तावन के साथ कोलैबोरेशन करके ये की है, जिसका मकसद ये है कि हम कोलैबोरेट करके लोगों को बता सकें, अवेयर कर सकें कि स्मोक के कितने मसले हैं, कितने हैज़र्ड्स हैं और उनसे हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। जी सर, इसके अलावा भी आप कुछ और प्रोग्राम्स वगैरह भी लेकर चल रहे हैं या इस संग की जो अवेयरनेस कैंपेन्स वगैरह हैं उनके हवाले से बताएं, क्या क्या आप कर रहे हैं और इन फ्यूचर आप क्या करने जा रहे हैं? जी, हम पिछले 4-5 साल से कॉन्टीन्यूस स्मोक की अवेयरनेस के लिए कैंपेन्स कर रहे हैं। उसमें डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं, हम वॉक्स भी करते हैं, हम लोगों को अवेयर करने के लिए मुख्तलिफ टूल्स भी यूज़ करते हैं। इसमें मीडिया कवरेज भी है, सोशल मीडिया को भी हम यूटिलाइज़ करते हैं। उसके अलावा जो वे आउट है पोल्यूशन को ख़त्म करने का, वो एक ही है कि हम प्लांटेशन करें। तो हम पिछले 2-3-4 साल से कॉन्टीन्यूस इंडोर और आउटडोर प्लांटेशन भी कर रहे हैं और इस दफ़ा भी हमारा प्रोग्राम है तकरीबन कोई 40 से 50 हज़ार पाकिस्तान लेवल पे पौधे लगाने का भी। आप क्या समझते हैं कि ये जो स्मोक है, ये जो चीज़ है, ये जो हमारे लिए नुकसानदेह तो है, लेकिन इससे बचने का तरीक़ेकार क्या है? ये तो आपने बताया कि ये इसको ख़त्म करने का तरीक़ाकार ये है कि प्लांटेशन की जाए, बचने का क्या तरीक़ेकार है? देखें जी, स्मोक को कोई एक कंपनी, कोई एक ऑर्गेनाइजेशन, कोई एक डिपार्टमेंट ख़त्म नहीं कर सकता। इसके लिए हर इंडिविजुअल का एक्ट करना ज़रूरी है और हर इंडिविजुअल को अपने लेवल पे रोल प्ले करना पड़ेगा, तब जाके हम इससे इस स्मोक से अपनी जान को छुड़ा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मुझे ये देखना पड़ेगा कि मैंने अपनी गाड़ी को ट्यून किया है, मेरी गली में कोई कूड़े को आग तो नहीं लगा रहा, मैं कोई ऐसी पोल्यूशन पैदा करने में अपना रोल प्ले तो नहीं कर रहा जो कि लोगों के लिए हैज़र्डस है। मैं कोई फसलों को आग लगते अगर देख रहा हूँ तो किसी को इन्फॉर्म कर रहा हूँ या वहाँ पे जाके उनको बता रहा हूँ कि आप फसलों को आग मत लगाएं। जो ईंटों के भट्टे हैं जो ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पे ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं, वो पोल्यूशन का एक बहुत बड़ा सोर्स हैं, तो उनको हम रोकने के लिए क्या कर रहे हैं? तो हमें हर बंदे को अपने अपने कैपेसिटी में रोल प्ले करना पड़ेगा, तब जाके हम इस स्मॉग को ख़त्म कर सकते हैं। और जब तक ये स्मॉग है तब तक हमें कोई प्रिवेंटिव मेजर्स भी लेने पड़ेंगे। फॉर एग्जांपल, हमें मास्क के बगैर बाहर नहीं आना, हमें कोशिश करनी चाहिए कि बगैर ज़रूरत बाहर ना आएँ और इंडोर एक्टिविटीज़ में रहें। बाहर आएँ भी तो ग्लासेस पहने और
جو ماسک ہے اس کو یوز کریں, اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیں, پانی زیادہ استعمال کریں. انہی چیزوں کے ساتھ ہم پریونٹ کر سکتے ہیں اپنے آپ کو. اس کے جو میجر نقصانات ہیں وہ بھی اگر عوام کو ایک دفعہ دوبارہ بتا دیجیے کہ کیا کیا نقصانات ہیں اس کے. جی, اس کے جو شارٹ ٹرم میں نقصانات ہیں وہ تو یہ ہیں کہ گلے, ناک اور آنکھوں کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. پھر اسکن کے اوپر بہت سارے مسئلے اس کی وجہ سے پیدا ہو جاتے ہیں, بیکاز فری ریڈیکلز ہوتے ہیں یہ ہوا میں جو کہ آپ کی اسکن کو بھی ڈیمیج کرتے ہیں. گلے اور ناک اور کان اور آنکھوں کے مسائل تو بہت کامن ہے, لیکن لانگ ٹرم میں بڑا مسئلہ ہے, بیکاز یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ فیٹل بھی ہو جاتے ہیں, اور وہ لوگ جن کی امیونٹی کمپرومائز ہے ان کے لیے یہ نقصان دہ زیادہ بھی ہے, فیٹل بھی ہے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ ڈی ایس پی سجاد صاحب موجود ہیں. ہم ان سے پوچھیں گے کہ راولپنڈی پولیس جو ہے وہ کیا کردار ادا کر رہی ہے اسموک کو کم کرنے کے لیے, یا اس کے حوالے سے جو پروگرامز ہیں اس کے حوالے سے. دیکھیے, اس اسموک کو روکنے کے حوالے سے ہماری سوشل میڈیا ٹیم, ہماری ٹریفک ایجوکیشن ٹیم, ہم اس پہ کافی کارروائی کر رہے ہیں. اور سڑکوں کے اوپر ہمارا جو فیلڈ کا افسران موجود ہیں وہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو اور جو خراب حالت میں گاڑیاں ہیں ان کے خلاف یہ کارروائی کر رہے ہیں. ان کے چلان بھی کیے جا رہے ہیں, انہیں پابند بھی کیا جا رہا ہے تاکہ ان کے مالکان ان کو درست حالت میں لا سکیں, اور جو ایئر کوالٹی انڈیکس جو خراب ہو رہا ہے جس سے لوگوں کی صحت متاثر ہو رہی ہے اس کو کم کیا جا سکے. تو ان گاڑیوں کے خلاف کارروائی کا واحد مقصد یہ ہے کہ ان کی درست حالت میں رہیں تاکہ یہ ہمارے ماحول کو آلودہ نہ کریں. اس حوالے سے آپ نے پچھلے کچھ دنوں میں جرمانے وغیرہ بھی کیے ہیں, کچھ بٹھے وغیرہ بھی جو ہے وہ بند کروائے ہیں. اس حوالے سے عوام کو بتائیے گا کہ کیا آگے اقدامات جو کیے جا رہے ہیں اور کون سے لوگوں کو بچنا چاہیے ان سے. دیکھیں, جو آپ کی گاڑیاں غلط ہیں جن میں دھواں آ رہا ہے, جو زیادہ شور پیدا کر رہی ہیں, وہ ماحولیاتی آلودگی پیدا کر رہی ہیں, ان کے خلاف ٹریفک پولیس جو ہے وہ چلان بھی کرے گی, جرمانہ بھی کرے گی, اور انہیں اس وقت تک پابند کرے گی جب تک وہ درست حالت میں نہیں آ جاتی ہے. اور آپ کا کوئی بھی ایسا عمل جس سے ماحول میں آلودگی پھیل رہی ہے اس سے آپ اجتناب کریں اور ایک اچھے شہری ہونے کا ثبوت فراہم کریں. ہمارے ساتھ آصف نذیر صاحب موجود ہیں ویرک فارماسیوٹیکل کمپنی سے. ہم ان سے پوچھیں گے کہ ویرک فارماسیوٹیکل کمپنی اپنا کیا کردار ادا کر رہی ہے اس اسموک کو ختم کرنے کے لیے. سر بتائیے گا. جی, ویرک فارماسیوٹیکل بینگ این ایتھیکل فارماسیوٹیکل کمپنی, ہماری یہ رسپانسبلٹی ہے کہ یہ چونکہ ایک بہت بڑا برننگ ایشو ہے اسموک کا پوری دنیا میں, پاکستان میں, تو اس کے اوپر جو ہے وہ دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کے اوپر اویئرنیس کریٹ کی جائے, اس کے اوپر ڈائلاگ کیا جائے, اس کے اوپر ڈسکشن کی جائے, اس میں لوگوں کو سینسٹائز کیا جائے. تو ہم پہلے ہمارا یہ تھا کہ ہم میڈیکل کمیونٹی کو ہم سینسٹائز ہم نے کیا, ان کے اوپر ہم نے بہت ساری بات کی, بہت سارے سیمینارز کیے, میڈیا ٹاکس کی. اب ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں اب کر رہے ہیں کہ ہم ٹریفک پولیس, چونکہ یہ لوگ ڈائریکٹلی ایکسپوز ہیں ایئر پولوشن سے اور اسموک سے, تو ان کے ساتھ مل کر ایک میس لیول کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو بتایا جائے کہ اسموک کیا ہے, اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے, اس کی تدابیر کیا ہیں. تو یہ سارے ایک اویئرنیس لیول کے اوپر ہم اپنا کام کر رہے ہیں پورے پاکستان میں. اب انفلوئنسر جو ہیں ہمارے ٹک ٹاکرز ہیں یا اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ باقی اس طرح کا کنٹینٹ تو دے رہے ہیں, تو ہمیں ایسا نہیں کہ ہمیں ان کو بھی انگیج کرنا چاہیے, ان کو بھی لے کر آنا چاہیے ایسی فیلڈ میں اور ان سے ایسا کام کروانا چاہیے. باقی کام تو ہم کروا رہے ہیں, ان سے بھی ہمیں کام کروانا چاہیے. جی, یہ بڑا زبردست آپ کا بات ہے کہ جو ہمارے یوٹیوبرز ہیں, ٹک ٹاکرز ہیں, جن کو لوگ دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, اور اسپیشلی ینگ لوگ ان کو دیکھتے ہیں, تو ان کو ہمیں یوز کرنے کی ضرورت ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں بس ایک ٹرینڈ ایسا ہے کہ الٹی سیدھی چیزوں کو لوگ زیادہ لائک کرتے ہیں, اور پازیٹیو اکیڈیمک ایکٹیویٹیز میں اس طرح سے ویورز اور ان کی جو لسنرشپ نہیں ہوتی. تو بٹ آئیڈیا از ویری گڈ کہ ہمیں جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں اور سوشل میڈیا اس کا استعمال کرنا چاہیے, وچ وی آلریڈی ڈوئنگ, ہم کر رہے ہیں, لیکن بالکل کرنا چاہیے, اور اس سے ہم اویئرنیس میں اور اضافہ کر سکتے ہیں. آپ کا کوئی ایسا پروجیکٹ جو ابھی آپ اپ کمنگ ڈیز میں لے کر آنا چاہ رہے ہیں اس کے حوالے سے عوام کو بتائیے گا. دیکھیں, جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز پلانٹیشن ہے. جتنے زیادہ ہم درخت لگائیں گے ہم آلودگی کو کم کر سکتے ہیں, اتنی زیادہ ہم الرجیز کو کم کر سکتے ہیں, اور اتنا ہی زیادہ گرین انوائرمنٹ ہم پیدا کر سکتے ہیں, اور جو ٹیمپریچر ہے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. سو آنے والے دنوں میں ہمارا جو سب سے امپورٹنٹ اور بڑا جو پروجیکٹ ہوگا وہ میس لیول کے اوپر انڈور اور آؤٹ ڈور جو ہے وہ پلانٹیشن کریں گے. اور اس دفعہ وی آر ڈوئنگ اٹ ود ان کولیبوریشن ود سٹی پولیس, جو رسپیکٹیو سٹی پولیس ہے پورے پاکستان میں, ان کے ساتھ مل کر ایک میس لیول کے اوپر ہم پلانٹیشن کیمپینز انشاءاللہ کریں گے. بہت شکریہ سر. تھینک یو. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ سٹی ٹریفک پولیس کے ساتھ کولیبریشن میں ویرک کمپنی نے اپنا کردار تو ادا کر دیا,
میں ایک پاکستان کا شہری ہوتے ہوئے مجھے کیا کردار ادا کرنا ہے اسموک کو کم کرنے کے لیے, اسموک سے بچنے کے لیے مجھے کیا کردار ادا کرنا ہے. اس حوالے سے ہمارے وہ جو انفلوئنسرز ہیں, میں پہلے بھی کئی دفعہ اس بات کو اٹھا چکا ہوں, بات کر چکا ہوں کہ ہمارے وہ انفلوئنسرز جو بے حیائی کو فروغ دے رہے ہیں, جو بے حیائی پہ بات کرتے ہیں, جو بے حیائی کے حوالے سے کام کرتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ اس طرح کا کانٹینٹ لے کر آئیں, ایسا ایجوکیشنل کانٹینٹ لے کر آئیں جس کانٹینٹ سے ہماری عوام کو فائدہ ہو, جس کانٹینٹ سے مجھے فائدہ ہو, آپ کو فائدہ ہو. تو ہمارے ساتھ رہیے گا, انشاءاللہ اس طرح کے پروگرامز آپ کے لیے لاتے رہیں گے. آپ دیکھ رہے تھے سوچ نیوز.